مولايا صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله عز وجل. پچھلے دنوں یعنی پچھلے ماہ ہمارا سفر سوات میں پیر بابا کی طرف رہا، ضلع بنیر. تو آئیے میں آپ کو اس کے چند مناظر پیش کروں. دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں خوش محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے. دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، جہاں میں اللہ کرم کرے تجھ پہ جہاں میں. اے دعوت اسلامی تیری دھوم. اور پیارے اسلامی بھائیو، کیسا لگا آپ کو ہمارا ضلع بنیر کا سفر؟ تو کس کس کی خواہش ہے اتنے پیارے مناظر دیکھنے کی؟ تو اتنے پیارے مناظر کیسے دیکھیں گے؟ تو اس مناظر کے لیے، دیکھنے کے لیے، مناظر کے لیے دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کرنا پڑے گا، 12 ماہ کے. ہاں جی، 12 ماہ کے مدنی قافلے میں سفر کرنا پڑے گا. تو اس میں الحمدللہ عزوجل مناظر کے ساتھ ساتھ کچھ سیکھنے کو بھی ملتا ہے. آئیے اس کے بھی مناظر آپ کو دکھا. دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں خوش محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے. دین کا پیغام ہے یہ. اسلامی بھائیو، کیسا لگا آپ کو دعوت اسلامی کا مدنی ماحول؟ تو یہی سیکھنے کے لیے، سنتیں اور آداب اور نماز کا طریقہ سیکھنے کے لیے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے اور میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیجیے تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.